آپ کی طرح میں بھی مایوس ہوں لیکن امید پر دنیا قائم ہے السلام علیکم جنازرین آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل فقیر آج کا ہمارا موضوع ہے خود اور انسانی نفسیات کا زیادہ اگر آپ چینل بن رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تو آج کی شروع کرتے ہیں ویڈیو بنیادی طور پر نفسیات ایک جدید علم ہے نفسیات کو انگریزی زبان میں سائیکالوجی کہا جاتا ہے یہ لفظ دو یونانی الفاظ سائیکی اور لوگوس سے مل کر بنا ہے سائیکی سے مراد روح ہے اور لوگوس کے معنی علم کے ہیں یعنی روح کا علم چنانچہ نفسیات کو ابتدا میں روح کا علم کہا گیا ہے نفسیات کا علم کئی حوالوں سے ہر انسان کی افرادیت کو سامنے لاتا ہے یہ علم انسان کی داخلی خارجی ذہنی اور فکری جہتوں کا آکاز ہے یہ اختلافی پہلو ہر انسان میں فطری طور پر موجود ہوتے ہیں جدید نفسیات سے بہت پہلے نفسیاتی مباحث کلراج کے ہاں بھی ملتے ہیں بازارہ کے مطابق وہ پہلا نفسیاتی نقاد بھی ہے ادبی تنقید میں لفظ سائیکالوجی اس نے استعمال کیا وہ جب تخیل کو اہمیت دیتا ہے تو اس کے نزدیک تخیل کا سرچشمہ لاشعور سے پھوٹتا ہے اس کے علاوہ گوائٹے شلر اور شوپن ہار کے ہاں بھی لاشعور کی بیس موجود ہے شوپن ہار نے پاگل پن سے متعلق جو نظریات دیے وہ تالیل نفسی میں کے مترادف ہیں ان کے علاوہ ہر بیڈ نے بھی لاشعور کی بحث کرک کارڈ جو ادری فلسفہ تھا اس نے لاشعور کو اہمیت دی مون نے لا شعور کی تخلیق کی قوت پر زور دیتے ہوئے کہا تھا کہ گو ہمیں اس کا کوئی شعور نہیں ہوتا لیکن لے یہ لاشعوری ذہن ہمارے لیے بنانے اور تخلیق کرنے والی ایک ہستی کی مانند ہے جو آخر میں پکا پھل ہماری جھولی میں ڈال دیتی ہیں مجموعی طور پر یہ تمام نظریات ایسے ہیں جنہوں نے جدید نفسیات کو بنیاد فراہم کی لاشعور کو سولہ سو تیس میں ان ورڈلی سنسیبل کے طور پر لیا گیا اور سولہ سو اٹھتر میں کانسیکوینس کہا گیا اور سولہ سو نوے میں سیلف کانسیکوینس کا نام دیا گیا انیس صدی میں لا شعور کا لاؤ بحیثیت اصطلاح پختہ تر ہوتا گیا لاشعور پر جرمن فلاسفر ہارڈ من کی کتاب جیولوجی آف دا انکانشیس اٹھارہ سو اٹھسٹھ میں شائع ہوئی فرائیڈ کا کمال یہ ہے کہ اس نے لاشعور کو باقاعدہ ایک علم سائنس اور زندگی کی تکمیلی صورت میں لیا شارکو اور برائر کے ساتھ مل کر اس نے تحلیل نفسی پر کام کیا انسانی شخصیت کے کئی داخلی گوشے اور جہتوں پردہ ضرور میں ہیں آئیں اس حوالے سے فن اور فنکار کا ایک مخصوص رشتہ اور تعلق قائم ہوا خوابوں اور انسانی زندگی میں اس کے وجود اور اہمیت پر اس کی کتاب ان انٹرپریٹینشن آف ڈریمز جو ایٹی نائنٹی نائن میں لکھی گئی وہ بہت شورت ملی فرائیڈ نے انا کو شعور کی نمائندہ کہا اور اٹ کو لاشعور کی وہ کہتا ہے کہ انا کو جب خارجی مشکلات کا سامنا ہو اور ان سے متصادم ہو تو انسان کا خارج سے رابطہ منقطع ہو جاتا ہے اور اس سے ذہنی نفسیاتی اور داخلی بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے اس نے بحثیت ایک معالج انسانی ذہن اور شخصیت کی ان کارکردگیوں کو دیکھا جن کے پس پردہ لاشعوری محرکات موجود ہوتے ہیں انسانی خواہشات ان کا عمل رد عمل بلواستہ یا بلواستہ انہی سے وابستہ ہوتا ہے اس ضمن میں فرائڈ جو اصول واضح کرتا ہے وہ ان اصولوں کی مدد سے فن اور فنکار تک پہنچنے کا راستہ دکھاتا ہے بقول ڈاکٹر سلیم اختر فرائڈ نے ادب و نقد کی تعریف میں پہلی مرتبہ تخلیقات کو لاشوری محرکات کا سمر قرار دیتے ہوئے ان کے حوالے سے تخلیق کار کی شخصیت کرا دی میلانات اور بالخصوص تخلیقی محرکات پر روشنی ڈالی وہ جب تحلیل نفسی یعنی شخصیت اور جین کی لاشوری کارکردگی جو ایک سائنس ہے کا ذکر کرتا ہے تو اس میں جنس اور اس کا اس کے متنوع مظاہر ایک اہم ترین کردار ادا کرتے نظر آتے ہیں فرائیڈ نے تحلیل نفسی سے جس طریقہ علاج کو دریافت کیا وہ اصابی مریضوں کے لاشعور کی دنیا سے متعلق تھا اس کی بنیاد پر مذہب ادب کلچر تہذیب و تمدن فنون لطیفہ اور لاشعور کا تحلیل نفسی کی روشنی میں تجزیاتی مطالعہ مقبول ہوا اس کے نزدیک ہم خارجی حقائق سے دو صورتوں میں نپٹ سکتے ہیں ایک صورت جیسے عملی اور مثبت کہا جا سکتا ہے یہ نفس شعوری یا دوسرے الفاظ میں انا کا طریقہ کار ہے اور اس کے بارے جو عمل پیدا ہوتا ہے وہ خارجی حقیقت کی بجائے محض اپنی جذباتی واردات سے وابستہ رہنا اور اسی سے الجھنا ہے اس کی ایک واضح صورت بیداری کے خواب ہیں سے خیال ہی خیال میں اپنے مسائل کا حل اور خواہشات کی تسکین تلاش کرنا دوسری طرف وہ یہ بھی کہتا ہے کہ نیند کی حالت کے خواب زیادہ پیچیدہ ہوتے ہیں جبکہ کہ نیوروس یا اعصابی خلال ان سے بھی کہیں زیادہ پیچیدہ اور ناخوشگوار ہوتا ہے نیند کی حالت کے خواب افسانوی اور خیالی سرگرمیوں سے بھی وابستہ ہوتے ہیں چنانچہ انسانی ذہن خارج حقائق کو تکلیف دے نیوروس سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ محسوس کرتا ہے فرائیڈ نے دراصل حقیقت اور فریب دونوں کو سامنے رکھا حقیقت موجود کی مذہر ہے جبکہ فریب نظر کو اس کا کی ترقیب کہہ سکتے ہیں جو نام موجود کا اظہار ہے چنانچہ بنیادی اور اصل علمیت اول ذکر کی ہے اس سے موقع ذکر کے نویت کا تعین ہوتا ہے یہی حقیقت ہے کیونکہ ہر شخص فلسفے اور علم الانسان کا مطالعہ نہیں رکھتا چنانچہ خارجی حقائق ان کا رد و بدل ان کے اثرات بیر طور انسان کی شخصیت اور اس کی داخلی دنیا میں شدت کے ساتھ دخل ہوتے ہیں اس لحاظ سے فرائد کا تصور موت قابل غور ہے جس پر وہ زور دیتا ہے اور اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہتا ہے کہ انسان شعوری طور پر موت کی طرف کھنچتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ شاید کوئی اس قسم کی انسانی تحریک بھی موجود ہے جو موت کو انسان کے سامنے آخری اور مطلوبہ مقصد کی طور پر پیش کر دیتی ہے وہ بہت سے ناقدین نے اس کے مرد پسند جبلت کے اثرے جبلت کے انصر کو رد بھی کیا ہے لیکن اس کے باوجود اس نظریے کی اپنی جگہ اہمیت ضرور ہے باقاول لائنل ٹرننگ مرگ پسند جبلت کے نظریات فرائد کے وسیطر تصورات میں اہم ترین حیثیت کے مالک ہیں جب وہ جمیلت کی بات کرتا ہے تو اس کے نزدیک ایچ پرسن ہیز اے گروپ آف لائف گروپ آفریو آف ڈیتھنٹ آر نوٹس فرام دا Greek ورڈ آف ڈیتھ مطلب یہ کہ موت اور حیات کی یہ کشمکش انسان کے اندر ان دونوں جبلتوں کا تصادم انسانی زندگی کی بقا اور ارتقاء کو جاری و ساری رکھتا ہے موت کی جبلت اس بقا ارتقاء اور جسم و روح کی اکائی کو انتشر کرنے پر امادہ جبکہ زندگی کی جبلت اس انتشار کو اکائی پہ رونے پر بس فرائیڈ نے جب ان جب کی بات کی تو اس سے من میں ایک واقعہ خاص طور پر قابل ذکر ہے اور وہ یہ کہ تمام والدین کی طرح ایک مرتبہ وہ اپنے اٹھارہ ماہ کے پوتے کو کھلونے سے کھیلتے دیکھتے ہوئے محفوظ ہو رہا تھا محظوظ ہو رہا تھا بچے کی ہر حرکت اس کے مشاہدے میں تھی وہ اپنے کھلونوں کے اس کھیل کو بار بار دورا رہا تھا فرائیڈ اس فرائیڈ اس سے یہ نتیجہ خاص کرتا ہے کہ بچے کا عمل اگر چاہے کھیل تھا لیکن اس کھیل کے بات گون یعنی چلا گیا کویا زندگی اور موت کا کھیل انسان کے اندر اس کی جبیلت اس طرح دورانے جانے والے کھیل کی مانت ہے فریڈ کہتا ہے کہ ذہن اپنی حقیقت انتخاب اور قدر کے حوالے سے تخلیق کرتا ہے کویا جہاں حقیقت تغیر پذیر ہے ایک تسلسل ہے ہر مقام پر اس کی ضرورت مختلف ہے لیکن یہ صورتحال بحثیت مارے جب اس کے عملی مفروضے کی زد میں آتی ہے تو ذہن کو دو چار حقیقت جامد اور متعین ملتی ہیں اسی حقیقت کے تحت وہ اس سے اپنے نوراتی مریضوں کی مفامت پیدا کرتا ہے وہ فنکار کو اس لحاظ سے مختلف سمجھتا ہے کہ وہ نہ صرف تخیر کی دنیا سے واپسی اختیار کر سکتا ہے بلکہ حقیقت میں بھی واپس لوٹ آتا ہے فرائی نے یہ وزار بھی کی کہ ذہن کا ایک حصہ منطق کے بغیر بھی کام کرتا ہے لیکن پھر بھی کسی نہ کسی حوالے سے کچھ نہ کچھ حصہ منطق ضرور موجود ہوتی ہے اسی طرح وہ خوابوں کا مقصد یہ بھی بتاتا ہے کہ خواب تکلیف دے صورتحال کی نئے سرے سے تعمیر کرتا ہے گویا خوابوں میں گریز کا پہلو مکمل طور پر موجود نہیں بلکہ ان میں حالات سے مقابلے کی خواہش موجود ہوتی ہے آج کا اتنا ہی ہمارا موضوع تھا تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی چینل کو سبسکرائب کیجیے گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا کے لیے فی الحال اتنا ہی آپ کی طرح میں بھی مایوس ہوں لیکن امید پر دنیا قائم ہے دل دکھا ہے لیکن ٹوٹا تو نہیں ہے اور امید کا دامن چھوٹا تو نہیں ہے